बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज़म दर्द, आप मेरा यूट्यूब फेसबुक देख रहे हैं आज़म दर्द ऑफिशियल। इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं वो आपके सामने हैं। इंटरनेट बंद है और ज़िंदगी को मफलूज बना दिया गया है। जो मुरीद के में जुल्म हुआ है, जो जुल्म की दास्तान रकम की गई है, आपको ये दास्तान नहीं मिलेगी ज़िंदगी की दास्तानों में। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, जो ऐसे ऐसे मनाजिर आ रहे हैं। अभी तक मैं एक वीडियो देख रहा था, एक बच्चा है वो साद हुसैन रिजवी के कंटेनर के बिल्कुल साथ खड़ा है और दूसरी साइड पे ऐलान भी हो रहा है। जो सैफी साहब, वो अक्सर नातिया कलाम भी पढ़ते थे जनाब, वो यानी कि ऐलान कर रहे हैं। और वो बेचारा, मेरे ख्याल में डॉक्टरों की टीम थी इन लोगों की, तकरीबन कोई 6-7 डॉक्टर थे। और उस लड़के के गले में वो जो डॉक्टर चेक करते हैं कानून से लगा के, पता नहीं क्या कहते हैं उसको, मरीज के यहाँ पे चेक करते हैं, वो बेचारा इतना रो रहा था, इतना दुहाइयां दे रहा था कि खुदारा खुदारा निकलो, अवाम निकलो, अल्लाह के वास्ते इन मासूमों को देखो, बचाओ, ये जुल्म हो रहा है। और मैंने वो वहां पे देखी, वीडियोस तो पड़ी हैं लेकिन यूट्यूब की पॉलिसी सख्त है कि नहीं हम लगा सकते। अच्छा, वहां पे यकीन जानिए वो ऐसे ऐसे मनाजिर देखने को मिल रहे थे। मेरी तो तौबा है, खुदा की कसम। एक जो इंसानी तारीख को, जब ज़ाहिर है हमारी अब ज़िंदगी 50 साल को यानी कि जफ्फी पा रही है, तो हमें ऐसा कोई सीन नहीं मिला। हाँ, अलबत्ता गज़ा में ये मिला था देखने को, कश्मीर में मिला था, लेकिन ये कभी नहीं सोचा था कि यार हम आज़ाद मुल्क हैं और हमारी तो माशाल्लाह दुनिया की जो फौज है, आर्मी है, और ये जो सारा निज़ाम है, वो तो जनाब दुनिया का ताकत तरीन एक निज़ाम है और एटमी ताकत है। लेकिन ये नहीं सोचा था कि जनाब ये हमारे ही लोग, हमारे टैक्सों के ऊपर पलने वाले, और हम ही को मारेंगे, मासूम निहत्ते लोगों को मारेंगे। ये हमने कभी नहीं अपने जहन में सोचा था। और हालात यहाँ तक आ जाएंगे, और वक्त जैसे जैसे गुजरता गया ये भी हम सुनते रहे, देखते रहे। वो जो बार बार मौलाना ताहिरुल कादरी साहब का बयान वो जब जहन में आता है, जो मॉडल टाउन में किया इन लोगों ने, फिर जो डी चौक के ऊपर किया, फिर जनाब जो कश्मीर में किया, और जनाब जो अब मुरीद के में किया, तो मौलाना ताहिरुल कादरी साहब ये फरमाते थे कि जनाब ये जो शरीफ खानदान है, शरीफ तो नहीं कहना चाहिए, ये तो बदमाश खानदान है, बहरहाल बदमाश खानदान है, ये आर्मी को एक दिन ऐसा बनाएगा जैसे यानी कि पंजाब पुलिस है। अब पंजाब पुलिस को देखें, खुदा की कसम, और फिर रेंजर्स हो गए, बाकी भी जो फोर्सेस हैं, वो इतना जुल्म ढा रही हैं कि मैंने कहा इंतहा कर दी। और जो आईजी पंजाब है वो इतनी बेशर्माई ढिठाई के साथ, आप जान की अमान पाऊं तो जनाब वो क्या कहते हैं, कुछ अर्ज करूं, यानी कि वो खुशगप्पियां मार रहे हैं। उनको एहसास नहीं है कि यार ये तो निहत्ते लोग थे, ये तो मासूम लोग थे, इनके पास ना कोई जनाब असला, ना कोई जनाब कोई बंदूकें, ना कोई ऐसा मवाद के जो आते ही बंदे को नजर आ जाता है। तो देखें ये जो इस्लामाबाद से चले थे, और जनाब थाना कल्चर, इतना करोड़ों अरबों रुपए का पैसा, गोला बारूद और गैस, पता नहीं क्या क्या, आंसू गैस, शेलिंग गैस, पता नहीं क्या क्या, यानी कि ये किन के लिए खरीदा जाता है? ये कोई दहशत गर्दों के लिए खरीदा जाता है। यानी कि जो बंदा अपने हकूक के लिए भी आता है, चलो मान लिया, लेकिन यार ये तो निहत्ते लोग थे, आपको भी पता था। और ये बेचारे क्या करने आए थे? अपनी आवाज रिकॉर्ड कराने आए थे। बैठ जाते, आप गुफ्तगू करते, यानी कि बार बार साद हुसैन रिजवी ये बार बार कह रहे थे कि खुदारा खुदारा हमें ना मारो, हमारे जो गए हैं 4-5 लोग, वो बात करेंगे, जो मनोवन बात करेंगे वो हम तस्लीम कर लेंगे। अच्छा, अब तक की जो अपडेट है, वो अब तक की ये अपडेट है कि अभी तक दोनों भाइयों का कोई सुराग नहीं मिल रहा, और उनके साथ जो जुल्म हो रहा है उनकी फैमिली के साथ, भले देखें, यकीन करें ये वक्त नहीं है कि मैं तनकीद करूं, लेकिन इस वक्त मजलूम है। खुदा की कसम, सोशल मीडिया की टोटल टीम जो है इस वक्त तहरीक इंसाफ की, वो यकीन जानिए वो तहरीक लब्बैक के साथ खड़ी है और डट के खड़ी है।
اور وہ یہ کہہ رہے ہیں، میں بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ وقت نہیں ہے کہ ہم ان کو یہ کہیں کہ جناب آپ یہ نچن والی ماؤں کے بیٹے کہتے رہے، لیکن ہم صرف اور صرف اللہ رب العزت کی قسم، اس کے شان کی قسم، اس کے جاہ و جلال کی قسم، ہم تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ تحریک انصاف کا جب نام آتا ہے وہ تو مرشد عمران خان کی پارٹی کا نام آتا ہے، لیکن انصاف کا جب نام آتا ہے تو انصاف اور جو ظلم ہے اس میں پھر فرق آ جاتا ہے، یعنی کہ ہم انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم سچ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم مظلوم کی آواز بن کے کھڑے ہیں۔ تو تحریک انصاف ٹوٹل جو سوشل میڈیا ہے اس وقت یقین جانیے وہ تحریک لبیک کے ساتھ کھڑا ہے۔ تو یہ یعنی کہ بہرحال اب میں کیا کہوں، بہت کچھ کہنے کو ہے، بہت وقت پڑا ہے، لیکن اب جو دوسری طرف سے اطلاعات آ رہی ہے اور ویڈیوز بھی موصول ہو رہی ہیں، میں نے گناہگار آنکھوں سے دیکھا ہے، جو ٹی ایل پی کے لوگ ہیں، ہمارے جو حفاظ کرام ہیں، وہ یہ ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر رہے ہیں کہ ہم غلط تھے، ہم نے عمران خان کی پارٹی کے اوپر تنقید کیا جب ڈی چوک کے اوپر ان کے اوپر ظلم ہوا، نہتے لوگوں کو، معصوم لوگوں کو مارا گیا، اور ہم نے تنقید کا نشانہ بنایا اور ایسی گفتگو کی نازیبا، تو شرمندہ ہیں، ہم معافی مانگتے ہیں، اور آج آپ نے ثبوت پیش کیا کہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ یعنی کہ یہ ٹی ایل پی والے جو ہیں وہ ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر رہے ہیں اور معذرت مانگ رہے ہیں تحریک انصاف والوں سے کہ ہم غلط تھے۔ لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں علماء کرام، میں ویڈیوز ملاحظہ کر رہا تھا، دیکھ رہا تھا، یقین جانیے، اور آپ کو پتہ ہے پھر میں یہ دیکھیں ہاتھ جوڑ رہا ہوں، یہ پھر جناب چھوڑتے نہیں ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ یہ جو عالم دین ہے یا بندہ مولوی کے ہتھے چڑھ جائے، اوئے ہوئے ہوئے، بس وہ کبھی وقت آئے گا تو ہوتے رہتے ہیں، یعنی کہ میرے ساتھ، آپ کے ساتھ یہ اکا دکا واقعات ہوتے رہتے ہیں، وہ کسی اور ٹائم۔ تو جناب میں ویسے واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، میں پھر معذرت کر رہا ہوں، ہاتھ جوڑ رہا ہوں کہ میری توبہ ہے، میں پہلے سے معذرت کر رہا ہوں، لیکن انداز گفتگو سنیے جناب۔ مفتی منیب الرحمان، وہ جو چاند کمیٹی کا رکن ہوتے تھے جناب، وہ چاند دیکھتے تھے اور یہ بھی فلاں، آدھا گھنٹہ ایسے گزر جاتا تھا۔ اب جناب میں دیکھ رہا تھا ان کی پریس کانفرنس، پتہ نہیں کل کی ہے یا پرسوں کی ہے، اچھا وہ جناب بالکل سائلنٹ ہو گئے، خاموش جیسے، بالکل۔ میں نے کہا جناب کوئی نہیں ہے، اچھا جناب میں نقل نہیں کر رہا، میں یقین جانیے میں پہلے ہاتھ جوڑ رہا ہوں، لیکن ایک طرف دیکھیں جو ثانیہ مرید کے کا ہوا، ایک انسان جب سوچتا ہے، دیکھتا ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یقین کریں پورے پاکستان میں خوف و ہراس پھیل چکا ہے، اللہ رب العزت کی قسم، میں کوئی جھوٹ نہیں بول رہا، وہ آپ بھی اس چیز سے ایگری کریں گے۔ اور یہ یعنی کہ نیٹ بند کر دینا، اور یعنی کہ یہ تمام تر یہ وہ چیزیں ہیں کہ جب آپ ہار جاتے ہیں۔ تو جناب وہ کہہ رہے تھے کہ جناب عزت مآب میں جناب وزیر اعظم شہباز محمد شریف صاحب اور سید عاصم منیر صاحب چیف آف آرمی اسٹاف، میں حیران، اور وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ مدح ضلع عالیہ، وہ بھی ساتھ کہہ دیتے۔ خیر میں یہ تو اپنی طرف کہہ رہا ہوں، میں یقین جانیے مجھے ایسا لگا کہ یار یہ میں کسی اور دنیا میں تو نہیں آ گیا۔ یقین جانیے میں اتنا حیران پریشان کہ بھائی ایک طرف آپ کے بھائی ہیں، وہ ہمارے بھی بھائی ہیں، وہ مسلمان ہیں، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، اور ایسا ظلم کے پناہ خدا کی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایک عام انسان اندھا ٹنڈا نبینا بھی ہو، اس کو بتایا جائے تو اس کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں۔ بھائی آپ تو عالم دین ہیں، بھائی آپ تو دیکھ رہے ہیں سب کچھ، پھر آپ کیسی گفتگو فرما رہے ہیں؟ چلو ٹھیک ہے بھائی ادب کے تقاضے ہیں، لیکن اتنے بھی تقاضے نہیں ہیں کہ بھائی جناب آپ کو وہ غم، وہ تشدد، وہ ظلم، وہ نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلانا، گولیاں برسانا تہجد کے ٹائم کو، یہ نظر نہ آئے، اور آپ کہیں کہ مدد ضلع عالیہ جناب چیف آف آرمی اسٹاف سید عاصم منیر صاحب اور شہباز شریف، یعنی کہ اس طرح، ہائے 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 خدا کی قسم، کیا کہیں کہ یار ہمارے دین داروں کو کیا ہو گیا ہے، جنہوں نے ہمیں کلمہ حق سمجھانا تھا اور
قربان جاؤں میں، قربان جاؤں، صدقے جاؤں، ہائے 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 ہائے، خدا کی قسم جب یہ واقعہ پڑھتے ہیں سنتے ہیں جناب سید حضرت عمر فاروق، قربان جاؤں جرت کے اوپر، ہائے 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 ہائے، خدا کی قسم یہ یار وہ کیا ان کا جوش ہوگا، ولولہ ہوگا، ہائے ہائے ہائے، وہ تو جناب میں نے کہا سرشار ہیں ایمان کے جذبے سے کہ وہ تلوار میان میں نہیں رکھتے تھے کہ جب بھی کسی کے ساتھ ظلم ہوگا، زیادتی ہوگی، ہم ایک سیکنڈ نہیں لگائیں گے۔ تو جناب آج میں جب دیکھتا ہوں اب وہ کوئی نظر نہیں آ رہے، وہ جو عالم دین ہے۔ بہرحال جناب میں جان کی امان پاؤں، میری تو توبہ ہے، میں یہ ہاتھ جوڑ رہا ہوں، بس یہی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس وقت جو ملک کے حالات ہیں اور جو ان بیچارے غریب لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے، یعنی کہ نہتے معصوم لوگ، اور وہ اس وقت یعنی کہ مظلوم ہے، سعد حسین رضوی، انس رضوی، یقین جانیے پورا پاکستان ان کے غم میں ڈوبا ہوا ہے۔ اور اب کیا کہیں، اللہ پاک آپ سلامت رکھے، سب پھولوں کی طرح مہکتے ہوئے کہ نماز 5 وقت ادا کرتے رہا کریں، والدین کی خدمت کرتے رہا کریں، جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔